لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. البتہ تحقیق تمہارے پاس آ گیا ہے بڑی شان والا رسول. رسولن پر جو تنوین ہے نا دو پیشیں ہیں نا اس کو انگریزی میں نیو نیشن کہتے ہیں اور عربی زبان میں یہ پانچ مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہے. یہ آرٹیکل سے جیسے اے این ڈی آپ کے ہاں آرٹیکل ہیں اسی طریقے سے یہ بھی تنوین جو ہے یہ بھی آرٹیکل ہے. یہ کس قسم کی ہے اس کا کیا معنی ہے؟ کہ اس کا معنی یہ ہے کہ سب رسولوں میں بڑی شان والا رسول. نفس رسول کیوں نہیں استعمال کر دیا؟ رسول ان کیوں استعمال کیا؟ کہا دراصل عظمت مصطفیٰ اتنی بلند پایا اتنی دور رس ہے کہ لفظ رسول اکیلا ہو کر کے اس کے وزن کو نہیں اٹھا سکتا. تو جس رسول کو صرف رسول کہہ دیں تو اس کی عظمت کا حق ادا نہ ہو, یعنی باقی رسولوں جیسا سمجھا جائے. اس خدا کے ہاں یہ بات گوارا ہے کہ اس رسول کے مقابلے میں ایک مولوی صاحب کہے میں حضور جیسا ہوں. صفوف انبیاء و مرسلین میں کوئی ایک ایسا بتاؤ جس نے یہ کہا ہو میں محمد مصطفیٰ جیسا ہوں. اگر رسولوں میں یہ لفظ بولنے والا کوئی نبی یا رسول جسارت نہیں کر سکتا تو پھر بتائیں کسی عام آدمی کو کیا حق پہنچتا ہے.